आनंद सेल्स एंड सर्विस। हेलो। हाँ भाई, मोमिन है? सर मैं क्या हूं और क्या नहीं हूं ये आपको बाद में बोलूंगा, पहले मेरी बात सुन लीजिए आप। नहीं सुनते सर, निकाल दूंगा आपको। मोमिन है? नहीं, इसलिए बोल रहा हूं मैं बोल रहा हूं कि मैं अभी किस कगार पर खड़ा हूं इसको मैं डिक्लेयर नहीं कर सकता। आप कुरान की कौन सी आयत भाई पढ़ाना है पढ़ा लो मेरे से। आप अत्तहियात सुना दूं, दुरूद शरीफ सुना दूं, सूरे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सूरह सुना दूं, सूरह इखलास सुना दूं, सूरह नमाज नास सुना दूं, नमाज क्या पढ़ते सुनना है हैं? सुन लो मेरे से आप। नमाज पढ़ते हैं आप? नमाज छोड़ करके मुझे 1.5 साल हो गया। पहले पढ़ते थे? अलबत्ता मैं हाजी भी हूं और उम्रे भी मेरे बहुत उम्रे हो चुके हैं मेरे। ओके, लेकिन अभी चलिए मैं अत्तहियात। किस कगार पर खड़ा हूं मैं ठीक अभी है, डिक्लेयर करना अत्तहियात नहीं चाहता। सुना दे भाई, अत्तहियात सुना सुनो दे। सुनो, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वतय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ओके आगे बोलो। जी भाई, क्या बोलना चाहते हैं? मेरा बोलना यह है कि मैं जो है बहुत ज्यादा कंफ्यूज हूं और ठीक है। मैं जो है एक ऐसे, एक मिनट उनको बाहर कहीं पड़े तो, मैं जो है एक ऐसे घराने से ताल्लुक रखता हूं जो कि बचपन से मेरा माहौल दीनी रहा हम्म और इतना दीनी रहा कि मेरे वालिदैन जो थे वो बहुत कट्टर इस्लामिक माहौल के पाबंद लोग थे ये। लेकिन जब से मैंने सुनना शुरू किया एक्स मुस्लिम को, मैं सुन रहा हूं तकरीबन 2 साल से। सबसे ज्यादा मुतासिर मुझे किया जफर हेरेटेक ने, सबसे ज्यादा। उसके बाद में सचवाला जी ने, उसके बाद में फिर आपका स्ट्रीम। मैं आपको भी बहुत देखता हूं और आपको बहुत सुनता हूं मैं। और मैं इस कदर कंफ्यूज हूं कि मैं क्या करूं, मेरे को समझ में नहीं आ रहा। अभी मेरा एक सवाल है। सवाल मेरा यह है कि इस्लाम के अंदर जो है अखरबा परवरी, मेरी उर्दू मीडियम है मेरा, मैं आपसे अगर मेरी उर्दू समझ सकते हो तो समझो आप। अखरबा परवरी, परिवारवाद, ये हमारे इस्लाम में बहुत ज्यादा है। ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? क्योंकि आप भी पहले मुस्लिम रह चुके, आपको भी सारी नॉलेज है। जहां तक कि आप तो बताते कि मैं जाकिर नाइक का फॉलोवर था, तो आप इसका जवाब दो मेरे को आप कि इस्लाम में परिवारवाद क्यों है? क्यों है? परिवारवाद कैसे? मतलब क्या? बता रहा परिवारवाद ना, बता रहा हूं, मतलब कौन से सेंस में? कौन से सेंस में? बता रहा हूं, सुन लीजिए पहले आप। जैसे कि अल्लाह के नबी, उन्होंने जो कुछ भी बता कर गए वो सारा का सारा अपने परिवार के बारे में बता कर गए। हदीस सखलैन, जिसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं तुम्हारे दरमियान 2 चीजें छोड़कर जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब और दूसरा मेरे अहले बैत। इनकी अगर आप वो कर लेंगे, पैरवी कर लेंगे, तो आप जन्नत के रास्ते पर चले जाएंगे, जन्नत पहुंच जाएंगे आप। तो ये तो नेपोटिज्म हो गया ना फिर। मैं वही तो बोलना चाह रहा ना फिर आपसे, ऐसा क्यों है? मेरा ये तो सवाल है आपसे। पहली बात तो जाहिर सुन सी लीजिए बात है। पहले एक मिनट साहिल भाई, मेरी पूरी बात सुन लीजिए फिर आप जवाब दीजिए। मैं आपके बात इत्मीनान से सुनूंगा। आप पहले मेरी बात दो चार बातें सुन लीजिए पहले आप। तो हदीस सकलैन जो है, इसमें अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि मैं आपके दरमियान 2 चीजें छोड़ जा रहा हूं, एक अल्लाह की किताब और दूसरे मेरे अहले बैत। अहले बैत यानी अल्लाह के घर वाले, अल्लाह के नबी के घर वाले, उनकी बेटी, उनके दामाद, उनके नवासे वगैरह वगैरह वगैरह, एक्स वाई जेड एक्स। अब रहा सवाल दूसरा, मेरी बात यह है कि जन्नत की औरतों की सरदार कौन रहेंगी? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा। क्यों भाई? हालांकि ऐसा उन्होंने क्या कुर्बानी दी है इस्लाम की खातिर कि जिसकी वजह से उनको जन्नत की औरतों का सरदार बनाया जा रहा। और जन्नत में तो औरतें वो रहेंगी जो बखौल इनके आदम अलैहिस्सलाम से लेकर तो क़यामत के आखिरी तक जितने भी औरतें पैदा होंगी वो सारी औरतों की सरदार रहेंगी हजरत फातिमा। जबकि उनकी कोई कुर्बानी, उनका कोई सेक्रीफाइस इस्लाम के लिए नहीं है। बजाय इसके सबसे पहली औरत जो इस्लाम के लिए शहीद हुई, जिसका नाम है हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा, जो कि अबू जहल ने जिनके दोनों पैरों को 2 ऊंट बंधवा करके बीच में से चिरवा दिया था और उनके शर्मगाह में उनके तीर मारा था। सबसे पहली इस्लाम के लिए शहीद होने वाली खातून लेडी वो थी हजरत सुमैया। वो जन्नत की औरतों की सरदार नहीं बन रही और हजरत फातिमा बन जा रही। भैया ये तो परिवारवाद हुआ ना। ये तो क्यों बन रही है भाई? कि अल्लाह के नबी की बेटी है। क्यों बन रही है? अल्लाह के नबी की बेटी है। फिर अल्लाह का इंसाफ कहां गया? फिर अल्लाह का इंसाफ कहां गया?
یہاں پر تو یہ بتایا جاتا کہ جو مومن جتنا زیادہ پرہیزگار رہیں گا، متقی رہیں گا، تو اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں وہ مقام دیں گے. یہاں تو بغیر کچھ کے مقام مل جائے گا نا صاحب. دوسری بات، اب آج تیسری بات سنو. ہاں. بولے جنت کے نوجوانوں کے سردار کون رہیں گے؟ حسن حسین رہیں گے. ارے بھائی جنت میں تو سارے نوجوان ہی رہیں گے، وہاں تو بوڑھا کو رہیں گے ہی نہیں نا. ان کے بقول کے وہاں تو سب 30 سال کے رہیں گے. تو آدم علیہ السلام سے لے کر تو قیامت کے آخری دن تک پیدا ہونے والا بچہ، جو جتنے بھی جنت میں لوگ رہیں گے، کروڑوں اربوں خربوں ملین ٹریلینر، تو ان کے سب کے نوجوانوں کے سردار کون رہیں گے؟ حسن حسین. میرا سوال یہ ہے کہ حسن حسین نے کون سی قربانی دی اسلام کے لیے؟ کون سے جنگ لڑے؟ جبکہ دنیا کو یہ نہیں معلوم، یہ ہمارے علماء نے اتنی بدماشیاں کیے کہ قوم کو انہوں نے گمراہ کر دیے. اور قوم ہے کہ آج اپنے باپ کی نہیں مانتی، یہ علماء کی مانتی. اگر کوئی باپ اپنے بیٹے کو سمجھائے نا، بیٹا یہ ایسا نہیں ایسا ہے، تو باپ بولتا نہیں ابو میرے مولانا نے یہ بولے میرے کو، جمعے کے مہینے میں یہ سن کر آیا. تو بھائی کیا وجہ ہے اس کی کہ اقربا پروری کیوں ایسی ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی کہ حسن حسین نے، جو کہ کبھی زندگی میں ایک جنگ نہیں لڑے، کبھی انہوں نے کوئی اسلام کے لیے قتال نہیں کیا، کبھی اپنی جان کو جوخم میں نہیں ڈالا، اور جو کہ حضرت اللہ کے نبی کے 3 نواسے تھے، دنیا کو نہیں معلوم اور علماء بتاتے بھی نہیں ہیں. خالی 2 جانتے ہیں کہ حسن حسین 2 ہی نواسے تھے، جبکہ تیسرے کا نام تھا علی. علی وہ علی نہیں جو آپ کے داماد تھے. آپ کی 4 بیٹیاں تھیں، 4 بیٹیوں میں 3 نواسے تھے. ایک کا نام حسن، ایک کا نام حسین، ایک کا نام علی. اور علی جو تھے وہ یرمک کی لڑائی کے اندر جنگ لڑتے ہوئے شہید ہوئے. معلوم آپ کو یہ بات؟ یرمک کی لڑائی میں جنگ لڑتے ہوئے علی شہید ہوئے. اور ان کی بہن کا نام تھا امامہ. اللہ کے نبی کی ایک نواسی بھی تھی جس کا نام تھا امامہ. تو وہ علی جو جنگ لڑتے ہوئے شہید ہوئے یرمک کی لڑائی میں، اللہ کے نبی کے سگے نواسے، وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار نہیں بن رہے، حسن حسین بن جا رہے. اور آپ کتابیں اٹھاؤ، تاریخی کتابیں پڑھو، یعقوبی میں، تبری میں، جلالین میں، اور تفسیر ابن کثیر جو لکھے تاریخ کثیر میں، ابن کثیر کی تاریخ پڑھو، جس میں یہ لکھا ہے کہ حضرت حسن اللہ کے نبی کے نواسے، بڑے نواسے، جس کے اندر ان کی شادیوں کی تعداد آتی ہے کہ انہوں نے 220 میرجز کیے، 220، کہیں آتا ہے کہ 170، اور منیمم ان کا جو آتا ہے وہ آتا ہے 120. جو شخص اتنی رنگین مزاج ہو کہ جس کی شادیاں 220 اور 170 اور 120 شادیاں کرنے والا ہو، اور جس کو پیسہ پرانے والا کون تھا؟ حضرت معاویہ. تو معاویہ کے حوالے حکومت کر دیے. حکومت کرنے کے بعد میں سال کا ان سے پیسہ لے رہے، آج کے حساب سے بلین اور ٹریلین پیسہ لیتے، ڈالر میں پیسہ آ رہا تھا. اور جب وہ کسی عورت کو طلاق دیتے تھے تو ان کو اس زمانے کے کروڑ روپے دے کر اور لوڑیاں دے کر کے ان کو طلاق دیتے تھے. تو ایسے لوگ جو اتنا عیاشی کرے، جنہوں نے پورے کوئی قسم کی اسلام کے لیے قربانی نہیں دیے، وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار بن جا رہے صاحب. یہ کیا معاملہ ہے؟ یہ آگے سنو. ہم پڑھتے درود شریف، پڑھتے نا؟ کیا پڑھتے؟ اللہم صلی علی محمد، اے اللہ سلامتی فرما محمد پر، وعلی آل محمد، اور اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آل پر، آل یعنی ان کی اولاد پر. سارے دنیا کے مسلمان یہی درود پڑھ رہے، آج سے نہیں پڑھ رہے، 14 سال سے پڑھ رہے. ارے بھائی تم درود میں تو امت کو بھول ہی گئے نا یار. امت کے اوپر تو رحمتی سلامتی ہو رہی نہیں، سلامتی ہو رہی خالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی اولاد پر. اچھا پہلے دن سے وہ درود پڑھا جا رہا، قیامت تک وہی پڑھ. ہلو انان، یہ سلامتی کہاں سے آ گئی؟ سلامتی تو ویسے ہی عربی کا لفظ ہے. رحمت پکڑ لو، سلامتی پکڑ لو، جو بھی پکڑ لو. رحمت بھی عربی کا لفظ ہے، سلامت بھی عربی کا لفظ ہے. اچھا آپ بتا دیجئے اللہم صلی علی محمد کے معنی کیا ہے؟ آنند بھائی ایک منٹ. اچھا ایک منٹ ہو گیا. ایڈم صاحب کنفیوزڈ ہے، یہ ان کا سوال ہے کہ نیپوٹزم کیوں اتنا نظر آ رہا ہے اسلام میں یا رسول کے؟ نہیں، یہ تو ایکس مسلم ہے، the way he explained everything. جب میں سن رہا تھا جو انہوں نے جس طریقے سے چیزوں کو ایکسپلین کیا، یہ آلریڈی ایکس مسلم ہے، لائن کراس کر چکے ہیں، بس کہنا نہیں چاہ رہے، وہ ایک سیپریٹ چیز ہے. نہیں ایسا نہیں ہے سر، آپ غلط سمجھ رہے. ایسا نہیں ہے، میں آج بھی اسلام پر قائم ہوں، لیکن میں کنفیوز ہوں کہ ہمارے اسلام میں ایسا کیوں ہے. میں اسلام چھوڑا نہیں ہے ابھی، میں نے ابھی اسلام چھوڑا نہیں ہوں، لیکن میں کنفیوز ہوں. میں آپ کو صاف بتا رہا ہوں.
مجھے کوئی سمجھ بات نہیں نہیں, آپ اپنی بات رکھے, کوئی بات نہیں, آپ اپنی میرا بات یہ بولنا ہے کہ بھائی میں یہ سمجھتا کہ اللہ کے نزدیک سب سے دنیا میں سب سے بڑا مرتبہ انسانوں میں اسی کا رہے گا جو اللہ کے جتنے قریب ہو, جو جتنا متقی ہو, جو اللہ سے جتنا زیادہ ڈرنے والا ہو, جو اللہ کا خوف دل میں لے کے جیتا ہو, وہ انسان جو ہے اللہ کے نزدیک سب سے اونچا درجہ پائے گا. لیکن یہ نیپوٹزم, خرابہ پروری, پریوار واد, یہ بیچ میں کہاں سے آ گیا کہ اللہ کے نبی کی سب سے بیٹی پہلے ہے تو سلے پہ جنت آئے کی. نا, جی سب سے پہلے سلے پہ ہیں. سلے کا مطلب نہ تو سلامتی ہوتا ہے, اچھا سلامت جو ہے وہ جی عربی کا ہی لفظ ہے. سلے کا مطلب نہ تو رحمت ہوتا ہے, رحمت ایک عربی کا لفظ ہے. سلے کا مطلب نہ تو درود ہوتا ہے, کیونکہ یہ درود میں ہی آپ سلے پڑھتے ہیں, ٹھیک ہے. تو بھائی سب سے جی پہلے تو آپ سلے کا لفظ کا مطلب سمجھے نا, وہ کیا ہے, باقی باتیں تو بتائیے نا, بعد میں آئیں گے. بتائیے نا. سلے کا مطلب ہوتا ہے دعا, سپلیکیشن, عبادت, نماز. سلے سے نکلا سلاد, اچھا سلے سے نکلا سلاد. تو بھائی جان آپ اللہ کو کہہ رہے ہیں او اللہ محمد پر سلاد بھیج, سلے بھیج, دعا بھیج. اور دعا کرنے کے لیے بھائی جان کسی اور بڑے خدا کی ضرورت ہے, کیونکہ دعا کسی خدا سے کی جاتی ہے. تو سب سے پہلے تو یہ اسٹیٹمنٹ ہے یہی غلط ہے, بیکاز سلے ورڈ نکلا ہے سلو سے, سواد لام واو, سلو. سلے کہتے ہیں کسی کے لیے. تو اللہ جو جی ہے اگر محمد کے لیے سلاد کر رہا ہے, سلاد کہتے ہیں نماز کو, آپ مسلمانوں کا 5 دفعہ سلاد کریں, سلاد کہا گیا نماز کو. تو اگر نماز سلاد ہے, کیونکہ نماز ایک دعا ہے, ایک پریئر ہے, ایک سپلیکیشن ہے, تو بھائی جان اللہ محمد کے لیے نمازیں پڑھتا ہے, اللہ محمد کے لیے دعائیں کرتا ہے. میرا سب سے پہلا کوشچن تو آپ سے یہ ہوگا, اللہ کس سے نمازیں پڑھتا ہے اور کس سے دعائیں کرتا ہے محمد کے لیے؟ نہیں, جہاں تک میں نے تو علماء سے سنا ہوں, آپ جو بتا رہے ہیں, سر مجھے آپ علماء کو کا جو مسئلہ نہیں ہے نا کوئی, مجھے تو یہ ہاں نہیں مسئلہ دیکھو, ہے ہم کہ تو آپ عربی کی دان نہیں ہے لیکسیکون کیا صاحب. کہہ رہی ہے. سر یہ سنیے لینا میں سنیے آپ, دیتا ہوں نا, میں لیکسیکون دیتا ہوں, سنیے علماء کو گولی مارے. یہ سنیے نا, آپ میں کی عربی, قرآن x.com ہے, ٹھیک ہے, جہاں پہ انہوں نے عربک ڈکشنری ساتھ میں ڈالی ہوئی ہے, ٹھیک اچھا ہے. یہ لیکسیکون ہے جو کہ بنائی گئی ہوئی ہے. یہ جو ولیم لین ڈکشنری کہلاتی ہے, اس کے اوپر تمام انٹرنیشنل علماء انگریزی میں لین ڈکشنری کو مانتے ہیں اور دنیا کو دکھاتے ہیں لین ڈکشنری. یہ جو لین ڈکشنری ہے یہ سلے کا مطلب کیا بتا رہی ہے؟ یہ بتا رہی ہے اس کا مطلب ہے سلاد, نماز, پریئر, دعائیں, سپلیکیشن, عبادت, یہ سارا وہ بتا رہی ہے. اب اچھا اگر سلے کا مطلب دعا ہے, نماز ہے, سپلیکیشن ہے, عبادت ہے, اور اگر ہم روٹ ورڈ کے اوپر جاتے ہیں تو یہ لیں آپ روٹ ورڈ لیں سلو, اس میں جتنی بھی دفعہ لفظ سلے آیا ہے وہ پریئر کے لیے آیا ہے. پریئر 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 پریئر. اچھا, جیسے ہی سلے اللہ کے لیے یوز ہوتا ہے, اللہ جب سلے جی کرنے لگتا ہے تو ٹرانسلیشن میں یہ بلیسنگ ڈال دیتے ہیں. لیکن اگر ہم اس کو لین ڈکشنری میں جائیں تو بلیسنگ بنتا ہی نہیں, بلیسنگ کا مطلب تو رحمت ہوتا ہے. تو لہٰذا دیکھیے آپ یہاں کی, پہ اللہ جو ہے وہ رحمہ کیوں نہیں یوز کرتا؟ قرآن کے اندر لفظ رحمہ کئی دفعہ یوز کیا اللہ نے, کئی دفعہ. اگر آپ قرآن کے اندر جائیں اور لفظ رحمہ کو دیکھیں تو میں آپ کو بتایا تھا کس کس جگہ پہ یوز کیا, تاکہ آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو, سمجھ آ جائے آپ کو. رحمت یعنی کہ بلیسنگ وہ اللہ قرآن میں کئی دفعہ یوز کرتا ہے. فار ایگزامپل میں آپ کو جی دکھاتا ہوں, 7:119 میں یوز کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور کئی دفعہ یوز کرتا ہے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, کیونکہ دیکھیں یہ ایک بڑا انپورٹنٹ سبجیکٹ ہے جو آپ لے کے آئے ہیں, اور یہ آپ کو پتہ بھی ہونا چاہیے, کیونکہ اگر یہ پتہ نہیں ہوگا تو گیم نہیں بنے گی. تو بھائی جان آپ مجھے بتائیے, یہ جب صرف 33:56 یا وہ جگہ جہاں پہ 2:57 جب اللہ صلی کر رہا ہے تو آپ کی ٹرانسلیشن کیسے بدل جاتی ہے, وہ بتائیں مجھے. ایک بات کیونکہ نہ تو بتاؤں, یہ نعمت ہے, نہ یہ رحمت ہے, نہ نعمت ہے نہ رحمت ہے, تو پھر یہ یہاں پہ ایڈم کیوں بھائی, ہو رہا ہے بلیسنگ؟ ایڈم بھائی تھوڑا مجھے بولنے دیجیے. ایڈم بھائی, جی یہ بولیے. دیکھیے, میں تو کوئی عربی دان نہیں ہوں, میں کھلی سر بتا رہا میں ہوں, بھی میں کوئی ایک عربی عام دان نہیں انسان ہوں. ہوں, میں ایک عام انسان ہوں, میں نہ کوئی عالم ہوں, نہ فاضل ہوں, نہ حافظ ہوں, میں تو ایک عام مسلمان ہوں. اب میں پہلے تو بھائی بچپن میں پیدا ہوئے مسلمان گھرانے میں, ایز اے فیملی جو ہمارا سسٹم رہا سر کہ آپ وہ بہت لمبی کہانی بچپن, بتا رہے ہیں, لیکن ضرورت جو نہیں ہے ہے نا, نا. اب میں سنیں, اب میں اس کو ریسرچ کر رہا ہوں, اب میں اس پہ ریسرچ کر رہا ہوں کہ بھائی یہ کیا ہے.
تو جب کچھ سوالات ذہن میں آتے ہیں اور میں جاتا ہوں علماء کے پاس میں تو علماء جواب دے نہیں پاتے, تو بھائی اب میں بولا چلو یار اپن ایکس مسلم سے ہی پوچھ لیتے ہیں تو سر ایسا ہم تو کیوں ہے. جواب دے رہے ہیں نا آپ کو, تو آپ اتنا لمبا کہانی مجھ سے کیوں کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں کہانی نہیں برکت بتا رہا ہوں کہتے آپ کو میں. ہیں, یہ دیکھیں برکت کہتے ہیں رحمت کو, بارکنا بلیسنگ, اچھا ٹھیک ہے. اب یہ ہے بلیس, اور اس کا بیس ورڈ کیا ہے؟ بارکا, ٹھیک ہے. اب آپ کی بلیسنگ کے لیے لفظ ہی جو ہے وہ بارکا ہے. آپ تو آپ مجھے کا بولنا یہ بلیسنگ, ہے, آپ کا بولنا یہ ہے کہ صلے کے معنی یہ ہے پریئر, تو اللہ obviously تعالیٰ کس there کی is no other عبادت کرتا meaning, ہے؟ there is no نہیں تو other ٹھیک ہے نا, meaning. تو پھر اللہ تعالیٰ کس کی عبادت کرتا ہے؟ تھینک یو سو ویری مچ. کہ کس کی عبادت کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ؟ اب یہی تو پوچھ رہا ہوں میں آپ سے, اپنے دادا کی. مجھے تو نہیں پتا, بلکہ آپ سے پوچھ رہا ہوں نا پھر اگر میں. رحمت کی بات کرتے ہیں, رحمت ہوتی ہے مرسی. آپ اگر رحمت کو سرچ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو رحمت سرچ کرا دیتا ہوں, یہ لے, میں آپ کو رحمت سرچ کرا دیتا ہوں, یہ لے پکڑے, رحمت سرچ کریں, یہ دیکھیں رحمہ, ذکر رحمتی, ان رحمتی, رحمتی ہی, رحمتی ہی. اچھا یہ تا کو ہا والا لے لو تاکہ آپ کو وہ اس میں بھی مل جائے, میں وہ بھی دے دیتا ہوں, ایک سیکنڈ رکیں. تا ہا والا جو ہے نا وہ میں دے دیتا ہوں آپ کو تاکہ وہ فیمیل بن جائے. رحمت, یہ لو, یہ لو, فیمیل ناؤن بھی اس کا لے لو, یہ لو, اچھا یہ پکڑو, اس میں یہ بھی آ گیا, رحمتی ہی, رحمتی ہی, چلو رحمتی ٹھیک ہی. ہے, جو میں آپ کی بات آپ سمجھ رہا مجھے ہوں, میں یہ آپ کی بات. بتائیں نا, رحمت عربی کا لفظ, برکت عربی کا لفظ, سلام سے بنا سلامتی یا سلامت. تو بھائی آپ مجھے کہہ رہے ہو جتنی بھی ٹرانسلیشن آپ نے مجھے دی ہیں سلے کی, وہ ساری کے سارے عربی کے لفظ ہیں جو اللہ نے قرآن میں یوز کیے ہیں. تو اس کا مطلب ٹھیک ہے ہے, اللہ کو عربی آتی ہے. نہیں جب اللہ اللہ کو کو ساری عربی زبانیں آتی آتی ہے نا, ہے, اس کا مطلب اللہ کو عربی آتی ہے. اگر آتی ہے اللہ کو نا, عربی آتی ہے. آتی ہے تو محمد کے ٹائم کے اوپر محمد کے لیے یوز کرتے ہوئے اللہ صلی کی یوز کر رہا, کیونکہ صلی اللہ نے باقی جتنی بھی ٹائم پہ قرآن میں یوز کیا ہے وہ اس نے یوز کیا ہے نماز کے لیے. لیکن جب آپ کرتے ہو ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی, تو بھائی یہاں پہ آپ کہہ رہے ہو اللہ اور اس کے ملائکہ دونوں ایک ہی کام کرتے ہیں. یعنی کہ اگر اللہ جو ہے وہ بلیسنگ کر رہا ہے تو ملائکہ کیسے بلیسنگ کر سکتے ہیں؟ بلیسنگ تو صرف اور صرف خدا نے کرنی ہے, ملائکہ کو خدا کی بلیسنگ بھیجنی ہے. جب انگریزی میں صحیح ہے, بولا جاتا ہے نا بلیس یو, تو بلیس یو صحیح. بندہ نہیں کر رہا ہوتا, اٹ از ہوتی ہے بلیسنگ آف گاڈ بی اپون یو. یہ بعد میں سیکولرزم نے آ کے بلیسنگ آف گاڈ بی اپون یو کو شارٹ کیا, بلیس یو کر دیا. انسان انسان کو بلیس نہیں کر سکتا, صحیح ہے, بلیسنگ تو ہوتی ہے خدا کی طرف سے. وہ تو تو خدا ہے نا اس بیسیکلی, وجہ سے. ہاں تو بیسیکلی بھائی جان اینجلز تو بلیس کر ہی نہیں سکتے, اور اگر اینجلز نے بلیس کرنا تھا تو پھر یہاں پہ اللہ برکت لکھتا, رحمت لکھتا. اللہ نے یہاں پہ سلے کیسے لکھ دیا؟ سلے تو ہے ہی اچھا ٹھیک نماز. ہے, یہ بات تو ہوگی آپ کی, پر میرا جو مین کوشچن ہے کہ نیپوٹزم جو ہے, پریوار واد جو ہے. میں کہہ رہا ہوں جب اللہ ایک انسان کے لیے نماز پڑھ سکتا ہے تو اس انسان کی نیپوٹزم کیوں نہیں ہوگی؟ کیونکہ یہ بندے کا بنایا ہوا دین ہے, محمد نے بنایا, اس نے اللہ کو اپنے اوپر نمازیں پڑھا دی, تو وہ پھر اپنی اولاد کو کیوں نہیں نیپوٹزم کرائے گا؟ بھائی کیا بچوں والی بات کر رہے ہو؟ جب دیکھو انسان اللہ کے لیے دعائیں, اللہ سے دعائیں کرتا ہے. یہ اسلام وہ واحد چیز ہے جس میں اللہ انسان کے لیے دعائیں کر رہا ہے. تو اگر وہ ایک انسان کے لیے دعائیں کر رہا ہے تو اس کے بچوں کو کیوں نہیں دے گا سارا کچھ وہ؟ کیونکہ اسی بندے نے بنایا سارا کچھ, دین ہی سارا ایک محمد نے بنایا, اس نے اپنے اللہ تک کو اپنے لیے دعائیں کرا دی, باقی تو چیزیں چھوڑ دو. یہ تو بعد میں مسلمانوں نے ٹرانسلیشن میں جلیبیاں بنا بنا کے اس دین کو بنایا ہے. اصل میں تو محمد نے اللہ سے بھی اپنے لیے دعائیں کرا دی. تبھی تو جب محمد مرا تو لوگ کہہ رہے تھے محمد مار ہی نہیں سکتا. قرآن میں تو ہے کہ محمد جو ہے وہ وٹنس بنے گا, ہی ول بی وٹنس اوور ایوری ون. جب محمد وٹنس بنے گا تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اس کو ہر وقت جینا ہے, کیونکہ مسلمانوں کا اگر وٹنس بن رہا ہے, مسلمانوں کی شہادت دے رہا ہے, تو ہی ہیز ٹو بی اومنیشنٹ اینڈ اومنی پریزنٹ. محمد کو اومنیشنٹ اور اومنی پریزنٹ ہونا ہے. قرآن چیپٹر نمبر 4 آیت نمبر 41, قرآن چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 143, قرآن چیپٹر نمبر 9 آیت نمبر 94. محمد نے انسانوں کے اوپر وٹنس بننا ہے. وٹنس کیسے بن سکتے ہو آپ جب تک آپ کو ہر چیز کا ہر وقت پتہ نہیں ہے؟ تو اسی لیے جب محمد مرا لوگوں نے کہا محمد مر ہی نہیں سکتا, یہ کیسے مر گیا؟ ڈیتھ آف محمد کی سٹریم دیکھیں میرے چینل پہ, وہاں میں دکھایا ہوا ہے سارا کہ آپ کے محمد کو انہوں نے کہا مر ہی نہیں سکتا, 3 دن تک رکھا سنبھال کے,
جب اس کی لاشیں میں سے بو آنا شروع ہو گئی جیسا کہ مرے ہوئے انسان میں سے بو آتی ہے, تب کہیں جا کے اس کو وہیں کا وہیں دفنا دیا, کیونکہ وہاں سے اٹھا کے کیسے لے کے جاتے بو والی باڈی کو جس کا پیٹ بھی پھول چکا تھا, یہ لکھا ہوا ہے, وہیں پہ دفنا دیا. انہوں نے یہ نہیں لکھا کہ پیٹ پھولنے کی وجہ سے نہیں اٹھایا, مطلب وہیں پہ دفنا دیا. یہ تو لکھا ہوا پیٹ پھول گیا, یہ لکھا ہوا بو آ گئی, جیسے کہ مردہ لوگوں میں سے بو آتی ہے, پھر اس کو جا کے دفنایا. وہ تو کہتے ہیں اٹھے گا, اس نے تو وٹنس بننا ہے, مر کیسے سکتا ہے؟ تو بھائی جان آپ کا محمد کے ماننے والوں کے درمیان خدا تھا. عمر بن الخطاب نے کیا کہا تھا, بخاری کی حدیث ہے, اس نے کہا تھا محمد ابھی جی اٹھے گا اور اٹھ کے کئی لوگوں کے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دے گا, ہاتھ اور پاؤں کاٹ دے گا کئی لوگوں کے, ابھی اٹھے گا. آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ جناب وہ نیپوٹزم کیسا, وہ بندہ خدا بنا بیٹھا تھا. وہ تو بعد میں یہ 200 سال بعد آپ کے دین پھیلانے والوں نے اس کو ہیرا پھیری کی, قرآن کی آیتوں کو آگے پیچھے کیا, چینج کیا, سب کچھ کیا, اور آپ کو ایک دین بنا کے پریزنٹ کر دیا جس میں اللہ ایک ہے. ورنہ محمد تو اس دنیا میں اللہ بنا ہوا تھا, تو نیپوٹزم کیسے نہ کرتا بھائی؟ چلو ٹھیک ہے, آپ کی بہت ساری باتیں سمجھ میں آئی ہیں, لیکن اور بھی آگے جڑوں گا آپ سے میں, اور آپ سے بھی نالج لوں گا میں اس کے بارے میں. چلو بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو ویری مچ. بس جا کیوں رہے ہیں ساحل بھائی, بندہ جا رہا ہے. نہیں وہ سوال بھائی کا نے جواب کہا دیں گے, نا اس کہ کو نہیں جاتے. میں ابھی کنفرم نہیں کر سکتا ہوں, ہو سکتا بھائی کو کچھ خطرہ اترا ہو یا رسک لینا نہیں چاہتے ہیں. لیکن بھائی نے یہ بات تو صحیح کہی ہے کہ نیپوٹزم جو ہے وہ نظر آتا ہے. میں تو ان سے کہوں گا کہ سب سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ محمد صاحب کو جو رسالت اور نبوت دی گئی وہ کس بنیاد پہ دی گئی؟ کیا کوالٹی دیکھ لی تھی ایسا ان کے اندر کہ ان کو اتنا بڑا درجہ دے دیا گیا, سارے انبیاء سے افضل کہہ دیا گیا, سارے رسولوں سے افضل کہہ دیا گیا؟ ان کے اندر کیا تھا؟ آپ تو پھر بھی بعد میں جا رہے ہیں. جس کو اگر یہ اللہ والا سسٹم اگر اس کو مانا جا رہا ہے تو وہ کس حساب سے, کیا بیسس پہ, کیا ان کے ایسی خوبیاں تھی جس کی بنیاد پہ ان کو بنا دیا رسول؟ سب سے پہلا سوال تو وہ ہوگا. بٹ اینی ویز بھائی جو ہے وہ ظفر ایریٹک بھائی کو انہوں نے اپریشیٹ کیا ہے, اور ظفر بھائی جو ہے بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ایٹ لیسٹ لوگ جو ہے سوچنا سمجھنا تو سٹارٹ کر دیے. اگر یہاں آ کے وہ کسی وجہ سے اس کو ریجیکٹ نہیں بھی کر سکتے, بٹ ایٹ لیسٹ سوچ سمجھ تو رہے. اتنا بھی بہت بڑی بات ہے. آگے بڑھتے ہیں. حکیم صدیقی صاحب. یار الف ڈنگر ہے یار, بعض لوگ تو الف ڈنگر ہے. یہ کون ہے؟ مسٹر پروفیسر. یہ بھی پروفیسر ایکس ہی ہوگا. ہلو. ہاں بھائی, مومن ہے؟ ہاں نمازیں پڑھتے ہیں سر؟ بالکل. التحیات سنا دے میرے پیارے بھائی. التحیات للہ وصلوات وتبعات وسلم اللہ کا نبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم اللہ عباد اللہ. یا ساحل, اللہ کی روح جو ہے نا اللہ کی قبر میں کانپ گئی ہوگی یہ والی التحیات سن کے. تڑپ رہی ہوگی. ارے وہ ایک وہ بیچ میں ایک ریل آیا تھا یار, وہ کوئی تو سورہ پڑھتا ہے یا پتہ نہیں, السلام علیکم کچھ تو بولتا ہو, تو جو بینڈ بجاتا نا وہ پورا وہ والا حساب ہے. کیوں 2 نمبر ہی کرتے ہو یار؟ مطلب کیا مل جاتا ہے 2 نمبر ہی کر کے؟ 2 نمبر ہی مطلب یار تم نان مومن ہو, تم کیوں زبردستی کا مومن بننے کی کوشش کر رہے ہو؟ یار ویسے ساحل اس قسم کے نان مومنوں نے نا یار بہت کام خراب کیا ہے اور بہت بدنام کیا ہے. بہت. اور آج تو بہت پریشان کر رہے بھائی. اور یہ والے نان مومن جو ہے نا یہ چلے جاتے ہیں پھر مفتیوں کے چینل پہ, وہاں پہ مفتی جو ہے نا ایکسپوز کرتے ہیں, دیکھو یہ نان مومن ہے. یعنی بیسیکلی یار یہ نان مسلموں کی یہ بہت بڑی بغیرتی ہے, اور میرا دل کرتا ہے کہ ایسے نان مسلموں کو نا اور نان مومن جو ہٹلر نے کیا تھا نا وہی کیا جائے. مومن نہیں ہوں. مومنیت تیرے پاس سے بھی نہیں گزری. التحیات کی تو نے وہ جی ماری ہے جس کی انتہا کوئی نہیں. اب پڑھاتا ہے جو مولوی پڑھ لیتے پیچھے پیچھے. نہیں ایسا نہیں پڑھتا ہے مولوی, ایسا نہیں پڑھاتے. مولوی پہلی بات تو التحیات مولوی
नमाज में मौलवी अत्तहियात पढ़ता ही नहीं है, वो तो दिल में पढ़ता है वो। ये तुमने सीखना होता है। अरबी गुस्ले पढ़ना सीखे जनाबत थे? की रखते कितनी होती हैं प्रोफेसर? क्या? गुस्ले जनाबत की रखते कितनी होती हैं? अब इतना मोमिन थोड़ी है। साहिल यार छोड़ दे यार इसको। क्या यार, इतना मोमिन नहीं है तो झक मराने के लिए आए हो? बैठो ना घर पे। अच्छा एडम साहब, हमने फाइनली, यानी मैंने डिसाइड कर लिया है कि बहुत से लोग पूछते थे कि यार परफ्यूम कब लॉन्च करोगे, परफ्यूम कब लॉन्च करोगे। ऑफिशियली लॉन्च होने में तो मेरे को लगता है कि थोड़ा वक्त जाएगा, पूरा उसका ब्रांडिंग और उसको बड़े स्केल पे बनवाना। तो एज ऑफ नाउ मैंने ये डिसाइड किया है कि हम ऑफलाइन जो है मैं परफ्यूम का सेल स्टार्ट कर दूंगा। ऑफलाइन कैसे करेंगे? उसकी वजह ऑनलाइन करेंगे ना? नहीं, ऑफलाइन इन द सेंस के कोई वेबसाइट अभी नहीं है, तो लोग मुझे डायरेक्टली व्हाट्सएप पर कांटेक्ट करके, क्योंकि मेरा नंबर सबके पास है, इधर चल भी रहा है, तो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करके दे कैन ऑर्डर द परफ्यूम्स। अच्छा, मामला ये हुआ कि मैं उसको इतना, उसमें मैंने सोचा करना ही चाहिए कि मैं गया था जयपुर डायलॉग, है ना, आपने वो देखा भी। यार मैं कहता हूँ क्या यार, तूने फटियां उखेड़ी हैं वहां पे। जी जी। अच्छा, अब उसमें क्या हुआ है, मेरे को तो, मैं जो परफ्यूम्स बनाता हूँ और मैं जो अप्लाई करता हूँ, और मेरा हर 1-2 महीने में मैं अपना कॉम्बिनेशन चेंज करते रहता हूँ परफ्यूम का, तो अपने को तो कॉम्प्लीमेंट्स बहुत सारे मिलते ही रहते हैं वैसे तो, क्योंकि मुझे पता है ना कि कौन सा परफ्यूम लगाना है, क्या कॉम्बिनेशन यूज करना है, जिससे आपको कॉम्प्लीमेंट्स मिलना स्टार्ट करेंगे। मतलब आप सोचो देखिए कि साहिल आपने साहब, फिर परफ्यूम पे, ये बड़ी ज्यादती है कि हाँ, आपने हमें परफ्यूम भेजा नहीं, नहीं और आपको आप भी जो है ना, भिजवा देंगे। यार ये देखे ना, ये गलत बात है यार। ये कोई 3-4 परफ्यूम तो आप सबसे पहले हमें भिजवाए ना, फिर हम आपके स्पॉन्सरशिप करेंगे। वाह भाई वाह, चलो सब सब आएगा, सबके पास आएगा, टेंशन नहीं है, आपको भी भिजवाएंगे एडम साहब। एक मिनट देखना, मैं जरा इसको ये जरा सेव कर लेता हूँ इमेज, लेकिन ताकि, साहिल साहब एक बात ये है कि आपके यहाँ पे व्हाट्सएप पे आप लोगों के मैसेज तो पढ़ते नहीं है, तो ये परफ्यूम वाले व्हाट्सएप पे भी इतने मैसेज आ जाने हैं कि आप अब पढ़ नहीं सकते। जिसकी नसीब में रहेगा रिप्लाई करके मिलना, तो मिल जाएगा। और भाई जहां बिजनेस होता है आदमी को झक मरा के करना ही पड़ता है, ये तो इससे तो कोई इनकार नहीं कर सकता ना। यानी कि अब साहिल साहब जो है ना व्हाट्सएप पढ़ना शुरू कर देंगे। अच्छा, तो एडम साहब हुआ ये कि मैं गया, मतलब अभी रिसेंटली मैं एक जो है ना कॉम्बिनेशन यूज कर रहा हूँ, ठीक है, परफ्यूम का। तो अब मैं गया, तो और अपीयरेंस भी अपना अलग था। तो जयपुर डायलॉग की टीम की एक बंदी है, उनका नाम तानिया नाम है, और स्टार्टिंग से जो है वही कोऑर्डिनेट करती है, और सारे जितने गेस्ट वेस्ट आते हैं, मतलब मेजर उनका रोल है। अब मैं चला गया और परफ्यूम लगा के गया था। उनको जब मैं अंदर होटल के अंदर पहुंचा तो कॉल किया उनको, तानिया जी को। मैं बोला तानिया जी मैं आया हूँ, किधर है? मैं कहा मैं आती हूँ आपको लेने के लिए। वो नीचे उतर रही थी, उन्होंने देखा, एक तो ड्रेसिंग अपनी अलग थी, और उसके बाद जैसे नजदीक आई, बोली साहिल जी कौन सा परफ्यूम लगाए हो इतना मस्त। मैं बोला मैं परफ्यूम बनाता हूँ खुद। तो बोलती अच्छा, साहिल बोले साहब इतना गौर जबरदस्त। कीजिएगा, बाज बार लेडीज जो है ना हाँ, वो सिर्फ बंदे को चढ़ाने के लिए बोल देती हैं, हालांकि उन्हें बुरा नहीं लग रहा हो। नहीं नहीं नहीं, ना, हो साहिल साहब होता है बात ये होता है। यहाँ तो हो ही नहीं सकता, यहाँ तो पॉसिबल ही नहीं है। अच्छा, उसमें क्या हुआ कि मैं बोला मैं बनाया हूँ, और तो बहुत अच्छा परफ्यूम है, बहुत मस्त है। मैं सीढ़ी पे थी, वहीं से मेरे को खुशबू आ रही थी, तो बोल दी। अब वो जब मेरे से मुलाकात हो रही है, साहिल जी कौन सा परफ्यूम है यार, कितना मस्त खुशबू आ रही है यार। मैं बोला अच्छा मेरे कार में पड़ा हुआ है, मैं आपको दे दूंगा परफ्यूम। बोले हाँ, जाने के टाइम पे मेरे को ना याद से परफ्यूम दे के जाना। अब वो जब मिल रही है, यार अभी भी खुशबू आ रही है। तो हमने रात में पार्टी वार्टी किया, फिर हम लोग वहां पे और भी कुछ स्पीकर्स थे, वहां गए। तो एक स्पीकर जो थे वो ऐसी परफ्यूम की बात, मतलब वो कर रही थी कि यार कितनी मस्त खुशबू आ रही है यार,
अभी तक आ रही है, कितना लॉन्ग लास्टिंग फ्रेग्रेंस है। तो मैं बोला हाँ, अपने परफ्यूम में जो बनाता हूँ तो लॉन्ग लास्टिंग ही होता है। तो अब वो दूसरा वाला जो स्पीकर बंदा था बोला यार मेरे पास तो 400 का कलेक्शन है परफ्यूम का, और मैं ये डेविडॉफ ना टॉम फोर्ड फलाना ढिमकाना है, मैं लगाया हुआ हूँ आज भी। तो तान्या जी ने कह दिया भाई लगाया तो होगा आपने, लेकिन आपने जो लगाया वो तो फ्रेग्रेंस नहीं आ रही है, लेकिन साहिल जी ने जो लगाया वो अभी तक आ रही है फ्रेग्रेंस। तो बोला यार ऐसा कोई बोलता है क्या किसी के सामने? अच्छा नहीं साहिल, ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। मैं आपको एक बात बताऊं, ये भी एक बात बिल्कुल सही है। असल में हर बंदे की बॉडी के साथ ना कुछ स्मेल्स उभरती हैं। सो आपकी जो अपनी बॉडी स्मेल है ना अब असल में लोग जो होते हैं ना वो महंगा परफ्यूम ले लेते हैं, चाहे वो उनकी बॉडी पे सूट करे ना करे। वो बास स्मेल्स नहीं, जो होती है अपना वाला परफ्यूम की, परफ्यूम सब पे आया, सब पे सूट करेगा एडम साहब, यार अब ऐसे 110%। भी साहिल साहब, अब ऐसी भी बात ना करें बाप। ये तो आप जो है ना वो गारंटी एज भाई, ए आपको एज ए सेल्स कॉम्प्लीमेंट एजेंट नहीं बात कर मिला रहे हैं साहिल साहब, ऐसे ना करें यार। भाई, मैं कह रहा हूँ कॉम्प्लीमेंट ना मिला तो मेरे को बोलना। चलिए बस फिर ठीक है, आप एक बोतल भेजें, मैं देखता हूँ कॉम्प्लीमेंट मिलता है कि नहीं मिलता। 110% मिलना ही मिलना है। बल्कि मैं देखिए उनका फीडबैक, मैंने बोला एक काम करो यार, ये जो भी आपकी का फीडबैक है ये आप मुझे बोल देना, क्योंकि मैं अब तो सेल तो स्टार्ट करने ही वाला हूँ, भले से ऑफलाइन। क्योंकि अगर साहिल को इतने कॉम्प्लीमेंट्स मिल सकते हैं तो कोई अगर साहिल जैसी खुशबू चाहता है कि उसको आए और उसको भी कॉम्प्लीमेंट्स मिले, तो हम बैठे हुए हैं। क्योंकि मार्केट में जो है वो आप पैसा तो खर्चा करते हो लेकिन आपको वैसा चीज मिलती नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो आपको चीज मिलेगी उसमें आपको 110% जो है वो कॉम्प्लीमेंट्स मिलने ही मिलने हैं। ये देखिए मैं आपके सामने बताता हूँ, एडम साहब देखिएगा, ये आता है। अबे ओवर कॉन्फिडेंट नहीं हो फिनिक्स भाई, आई नो माई प्रोडक्ट, अरे तो इट्स नॉट यार ओवर ओवर कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंट हैं आप, लगा के खरीद के लगा के देख लें कि साहिल भाई ओवर कॉन्फिडेंट हाँ, है कि नहीं है। आप और खरीद के लगा फीडबैक के दे देखें। देना। हम्म। ओके, तो ये देखिए तानिया जी का मैसेज, हाय साहिल जी, गुड टू मीट यू एट द समिट, द परफ्यूम यू वर वियरिंग वाज सो गुड दैट आई हैड टू टेक इट फ्रॉम यू। The combination you gave me was so amazing. The fragrance is so soothing and long lasting. It lasted more than 24 hours. It has such a delicate yet bold scent with a perfect balance of floral and earthy notes. Truly, it's a fragrance that elevates everything around you. दोस्तों उसी तरीके से साहिल भाई बहुत ओवर कॉन्फिडेंट है। आप सारे के सारे इनके व्हाट्सएप पे मैसेज करके ये वाला परफ्यूम मंगवा के देखें और फिर मुझे बताइएगा कि साहिल साहब ओवर कॉन्फिडेंस शो कर रहे थे या वाकई में या सच्ची सच बात कर रहे थे। में तो जी, सब लोग फटाफट एक एक बोतल का अभी से ऑर्डर करें। कम से कम 100 लोग जो है ना वो नेक्स्ट टाइम आके बताएं कि ये साहिल साहब ओवर अरे कॉन्फिडेंस मार रहे हैं ओपन योर या आइज भाई ने भी तो दिया था फीडबैक एक बार सुपर चैट के जरिए से, उनको दिया हूं ना मैं। यार वो तो तुम्हारे दोस्त है ना। नहीं दोस्त थोड़ी ना है भाई, वो तो लेके गए थे परफ्यूम। हाँ तो वो दोस्त है ना, वो तो दोस्त है, दोस्त तो दोस्ती में कहेगा ही यार। तो असल में जो लोग खरीदेंगे वो बताएंगे कि क्योंकि उन्होंने पैसे खर्चे होंगे ना लोगों ने। जब पैसे खर्च के बंदा हाँ, चीज लेता है फिर बताता है कि असल में ओवर कॉन्फिडेंस हो रहा है या क्या हो रहा है। तो दोस्तों आप फौरन से पहले साहिल भाई का परफ्यूम खरीदें और फिर मुझे बताइए कि साहिल भाई ओवर कॉन्फिडेंस कर रहे हैं या वाकई में एक अच्छा है। क्योंकि जो लोग जो हैं पहले बोल रहे हैं वो तो साहिल भाई के दोस्त यार हैं। तो दोस्त यारों ने तो प्रमोट करना ही होता है। मैं जो हूं ना अच्छा दोस्त हूँ, मैं ऐसे प्रमोट नहीं करता। तो मैं आप सबको यही कह रहा हूँ कि आप परफ्यूम खरीदें और खरीदने के बाद बताइए कि ये ओवर कॉन्फिडेंस है या वाकई में ये परफ्यूम इतना अच्छा है। नहीं साहिल साहब मैंने तो कह दिया लोगों लो, को। मैं आपको, हमारी यहाँ पे सुष्मिता जी पता नहीं इधर है या नहीं है, उन्होंने तो मेरे से बहुत पहले परचेज किया था जब हमने सबके लिए ओपन नहीं रखा था। मैं उनका भी फीडबैक आपको बता देता हूँ। कहती है हाय, थैंक्स फॉर परफ्यूम, माय हस्बैंड गॉट अ लॉट ऑफ प्रेज इन फैमिली फंक्शन। सुष्मिता जी यहाँ पे रहेगी तो वो कंफर्म कर देंगी। तो बाय द वे अभी मैं 3 फ्रेग्रेंसेस जो मेरा कॉम्बिनेशन है उसको ही मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूँ।